शक्ति मन मधुबन से ये संदेशा लाई है, दो सांसों की दो रूहों की आज मिलन रुत आई है। तुझे देखा, तुझे चाहा, तुझे प्यार किया, घड़ी घड़ी सिर्फ तेरा इंतजार किया। यहाँ जाऊं वहाँ जाऊं, तुझे देखूं तुझे पाऊं, बिना तेरे कहीं लागे नहीं मोरा जिया। मेहंदी बोले क्या बोले, लाली बोले क्या बोले, छल्ला बोले क्या बोले, बाली बोले क्या बोले, साथ सजन का छूटे ना। बिंदिया बोले क्या बोले, गजरा बोले क्या बोले, हो मेरे इस मन के मंदिर में तेरा रूप सुहाना है, गंगा के जल से भी पावन मैंने तुझको माना है। तेरे लिए दुआ मांगूं सुबह शाम पिया, मेरे होठों पे है बस तेरा नाम पिया। तेरे ख्वाबों को सजाऊं, तुझे आँखों में छुपाऊं, नहीं आए मुझे दूजा कोई काम पिया। चूड़ी बोले क्या बोले, कंगना बोले क्या बोले, चुनरी बोले क्या बोले, सजना बोले क्या बोले, साथ सजन का छूटे ना। बिंदिया बोले क्या बोले, गजरा बोले क्या बोले, हाँ साथ सजन का छूटे ना, साथ सजन का छूटे ना, साथ सजन का छूटे ना। साथ सजन का छूटे ना। बिन सजनी के जीवन अच्छा नहीं लगता, ये फूल ये
सजनी के सावन अच्छा नहीं लगता। बिन साजन के दर्पण अच्छा नहीं लगता। ये बिंदिया चूड़ी कंगन अच्छा नहीं लगता। एक साजन चाहे सिंगार के लिए, बिन साजन के आंगन अच्छा नहीं लगता। बिन सजनी के सावन अच्छा नहीं लगता। मैं ढूंढ रहा था तुझको सपनों की गलियों में। मैं ढूंढ रहा था तुझको फूलों में कलियों में। मैं ढूंढ रहा था तुझको सपनों की गलियों में। मैं ढूंढ रहा था तुझको फूलों में कलियों में। एक सजनी चाहिए दीदार के लिए। बिन सजनी के मौसम अच्छा नहीं लगता। ये फूल ये गुलशन अच्छा नहीं लगता। बिन साजन के आंगन अच्छा नहीं लगता। बिन सजनी के जीवन अच्छा नहीं लगता। आँखों में तेरा चेहरा, खुशबू है सांसों में। दिन रात तू रहता है मेरी यादों में। आँखों में तेरा चेहरा, खुशबू है सांसों में। दिन रात तू रहता है मेरी यादों में। एक साजन चाहे इकरार के लिए, बिन साजन के एक पल अच्छा नहीं लगता। ये बिंदिया चूड़ी कंगन अच्छा नहीं लगता। एक सजनी चाहिए प्यार के लिए। बिन सजनी के सावन अच्छा नहीं लगता। बिन साजन के दर्पण अच्छा नहीं
फिर भी कितनी सुंदर हो, तुम कितनी सुंदर हो। ना गजरे की धार, ना मोतियों के हार, ना कोई किया सिंगार, फिर भी कितनी सुंदर हो, तुम कितनी सुंदर हो। मन में प्यार भरा और तन में प्यार भरा, जीवन में प्यार भरा, तुम तो मेरे प्रियवर हो, तुम ही तो मेरे प्रियवर हो। सिंगार तेरा यौवन, यौवन ही तेरा गहना, सिंगार तेरा यौवन, यौवन ही तेरा गहना। तू ताजगी फूलों की, क्या सादगी का कहना। उड़े खुशबू जब चले तू, उड़े खुशबू जब चले तू, बोले तो बजे सितार। ना गजरे की धार, ना मोतियों के हार, ना कोई किया सिंगार, फिर भी कितनी सुंदर हो, तुम कितनी सुंदर हो। सारी दुनिया हर जाए, तेरे प्यार में है सच्चाई। सारी दुनिया हर जाए, तेरे प्यार में है सच्चाई। इसलिए छोड़ के दुनिया तेरी ओर खिंची चली आई। थी पत्थर तूने छूकर, थी पत्थर तूने छूकर, सोना कर दिया खरा। मन में प्यार भरा और तन में प्यार भरा, जीवन में प्यार भरा, तुम तो मेरे प्रियवर हो, तुम ही तो मेरे प्रियवर हो। तेरा अंग सच्चा सोना, मुस्कान सच्चे मोती। तेरा अंग सच्चा सोना, मुस्कान सच्चे मोती। तेरे होठ हैं मधुशाला, तू रूप की है ज्योति। तेरी सूरत जैसे मूरत, तेरी सूरत जैसे मूरत, मैं देखूं बार बार। ना गजरे की धार, ना मोतियों के हार, ना कोई किया सिंगार, फिर भी कितनी सुंदर हो, तुम कितनी सुंदर हो। मन में प्यार भरा और तन में प्यार भरा, जीवन में प्यार भरा, तुम तो मेरे प्रियवर हो, तुम ही तो मेरे प्रियवर हो।
चेहरा तेरा बस में नहीं, दिल ही मेरा माफ करना जो भूल हो जाए। प्यार की जब कोई बात चली तुम याद आए, प्यार की जब कोई बात चली तुम याद आए, जब जब सिंदूरी सांझ ढली तुम याद आए, प्यार की जब कोई बात चली तुम याद आए। इतना हसी चेहरा तेरा बस में नहीं, दिल ही मेरा माफ करना जो भूल हो जाए। पास हो जब तक जिंदा है तब तक, तुमसे बिछड़ कर मर जाएंगे। जान तुम्हारी अब है हमारी, तुम बिन हम ना जी पाएंगे। क्या कहा जाना हाय मर जावा, माफ करना जो भूल हो जाए। तारों की बारात चली तुम याद आए, जब सिंदूरी सांझ ढली तुम याद आए, प्यार की जब कोई बात चली तुम याद आए। इतना हसी चेहरा तेरा बस में नहीं, दिल ही मेरा माफ करना जो भूल हो जाए। क्या होगा अंजाम न सोचो, चाहत की शुरुआत हुई है। पागल मौसम तन्हा तुम हम, माफ करना जो भूल हो जाए।
कितना हसीन चेहरा तेरा, बस में नहीं दिल ही मेरा, माफ करना तुम याद आए। अस्सलाम वालेकुम गाइस, क्या हाल है? सब खैरियत है? ठीक है। अल्लाह पाक से दुआ है कि अल्लाह पाक आप सबको खैरियत से रखे। अच्छा, हज़रत इमाम हसन हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, हज़रत अली करमल्लाह वजहू और सैयद फातिमा ज़हरा के साहबजादे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवासे और हज़रत हसन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के छोटे भाई आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की कुनियत अबू अब्दुल्लाह जबकि लक़ब सबत नबी और नबी सैयद इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो शबान 4 हिजरी को मदीना में पैदा हुए। विलादत बसादत की खबर सुनकर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत फातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के घर तशरीफ़ लाए। हज़रत हसन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के कान में अज़ान दी। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को आप मुबारक अपने मुबारक लबों दहन से घुट्टी दी, आपके लिए दुआ फरमाई और आपका नाम हुसैन रखा। सैयदना हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो तकरीबन 7 साल तक नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साए में परवरिश पाई। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے غیر معمولی محبت و شفقت فرماتے تھے۔ صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی رسالت کی ابتدا میں حسنین کریم سے خصوصی شفقت و محبت رکھتے تھے اور ان کا اکرام فرماتے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم خلیفہ رسول حضرت ابوبکر صدیق، امیر المومنین سیدنا حضرت عمر فاروق اور سیدنا حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی حضرت حسن اور حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے نہایت عزیز اور مقدم رکھتے اور انہیں اپنی اولاد پر ترجیح دیتے تھے۔ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ بے حد فیاض، نہایت متقی، عبادت گزار اور کثرت کے ساتھ نیک عمل کرنے والے تھے۔ سخاوت، مہمان نواز، غریب پروری، اخلاق اور مروت اور صبر و تقویٰ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی نمایاں خصوصیت تھی۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو نماز سے بے حد شغف تھا۔ اکثر روزے سے رہتے تھے۔ حج و عمرہ کا اتنا ذوق تھا کہ متعدد حج ادا فرمائے۔
حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنی ذات میں ایک امت تھے۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ صورت اور سیرت میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے مشابہ تھے۔ آپ کی ذات گرامی بے مثال صفات اور محاسن سے متصف تھی۔ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خانہ نبوت میں پرورش پائی۔ انہی کمالات کی بنا پر آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فضل و کمال کے عوض ثریا پر فائز ہوئے۔ رجب 60 ہجری میں یزید نے مدینہ منورہ کے گورنر ولید بن عتبہ کو حکم دیا کہ حضرت امام حسین حضرت عبداللہ بن عمر حضرت عبداللہ بن زبیر اور حضرت عبد الرحمن بن ابی بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فوری طور پر بیعت لے لو، اور جب تک وہ بیعت نہ کرے انہیں مت چھوڑو۔ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ یزید کی بیعت سے انکار کیا اور مکہ مکرمہ تشریف لے گئے، کیونکہ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نزدیک یزید مسلمانوں کی امامت و رسالت کے ہرگز لائق نہیں تھا، بلکہ فاسق و فاجر، شرابی اور ظالم تھا۔ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اہل کوفہ نے متعدد خطوط لکھے اور کئی قاصد بھیجے کہ آپ کوفہ آئیں اور ہماری قیادت فرمائیں۔
ہماری رہنمائی کرنے والا کوئی نہیں۔ ہم آپ کے ہاتھ پر بیعت کر کے اہل کوفہ کے خطوط کی تعداد اس قدر تھی کہ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان کی رہنمائی کے لیے اور انہیں فاسق و فاجر کی بیعت سے بچانے کے لیے کوفہ جانا ضروری سمجھا۔ حالات سے آگاہی کے لیے آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت مسلم بن عقیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کوفہ بھیجا، جن کے ہاتھ پر بے شمار لوگوں نے آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے بیعت کر لی۔ حضرت مسلم بن عقیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جن کے ہاتھ پر بے شمار لوگوں نے آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے بیعت کر لی۔ حضرت مسلم بن عقیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حالات سازگار ہونے کی اطلاع دی۔ حضرت مسلم بن عقیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خط ملتے ہی آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کوفہ روانہ ہو گئے۔ دوسری طرف جب کوفہ کے گورنر ابن زیاد نے دھمکیاں دیں تو اہل کوفہ اپنی بیعت سے پھر گئے اور حضرت مسلم بن عقیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ شہید کر دیے گئے۔ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حضرت مسلم بن عقیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت اور اہل کوفہ کی بے وفائی کی خبر اس وقت ملی جب آپ مکہ مکرمہ سے کوفہ کی طرف روانہ ہو چکے تھے۔
مگر حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کوفہ کی طرف سفر جاری رکھا۔ دریائے فرات کے کنارے پر میدان کربلا میں آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا سامنا یزید کی فوج سے ہوا۔ یزیدی فوجی 20,000 سوار اور مسلح افراد پر مشتمل تھے۔ ظالموں نے حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھیوں پر دریائے فرات کا پانی بند کر دیا۔ سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے 18 اہل بیت اور دیگر 53 نثاروں کے ہمراہ 10 محرم الحرام 61 ہجری میں میدان کربلا میں نہایت بے دردی سے شہید کر دیے گئے۔ جس نے سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شہید کیا۔ جو آپ کی شہادت میں شریک ہوا، جس نے شہادت میں حصہ ڈالا اور کسی بھی درجے میں حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت پر خوش ہوا، تاریخ اسلام میں مجموعی طور پر اس کو ناپسند کیا گیا ہے۔ اور اس سے شدید نفرت کا اظہار کیا گیا ہے۔
نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بے پناہ محبت فرماتے تھے اور اپنے صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھی حضرت حسن حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے محبت کا حکم فرماتے اور حسنین کریمین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے محبت رکھنے والے کے لیے دعا فرماتے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد ہے، حسن اور حسین جنتی جوانوں کے سردار ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو نہ صرف جنتی نوجوانوں کا سردار قرار دیا بلکہ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا فرمان ہے، حسن اور حسین میرے بیٹے اور میری بیٹی کے بیٹے ہیں۔ اے اللہ، میں ان سے محبت رکھتا ہوں، تو بھی انہیں اپنا محبت کو اپنی ذات سے محبت قرار دیا اور ان سے بغض و عداوت کو اپنی ذات سے بغض و عداوت قرار دیا۔ آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس نے حسن و حسین رضی اللہ تعالی عنہ سے محبت کی، اس نے مجھ سے محبت کی۔ جس نے حسن اور حسین سے محبت کی، اس نے مجھ سے محبت کی۔ جس نے ان سے بغض رکھا، اس نے مجھ سے بغض رکھا۔ اس طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد مبارک ہے،
حسن مجھ سے ہے اور میں حسین سے ہوں. حسن مجھ سے ہے اور میں حسن سے ہوں. بس میرے بھائیو دوستو، آپ صلی اللہ علیہ وسلم حدیث پہ، سنت پہ عمل کرا کرو، اور جتنا بھی ہو سکے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پہ عمل کرنا ہمارا فرض ہے. نماز پڑھا کرو، کوشش کرو، برا کاموں سے بچا کرو. آمین.